बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाम का वक़्त था। मैं अपने कमरे में बैठा हुआ था। अम्मी मेरे कमरे में आईं और मुझे बताया कि मेरा दोस्त जाहिद इंतकाल कर गया। मैं जाहिद की अचानक मौत पर हैरान हुआ और मुझे दुख भी हुआ। मैंने अम्मी से पूछा, अम्मी जाहिद की मौत कैसे हुई, क्योंकि इसे तो कोई बीमारी वगैरह भी नहीं थी। अम्मी ने बताया, बेटा वो मोटरसाइकिल पर कहीं जा रहा था, रास्ते में किसी ट्रक से टकराव हो गया और वहीं मौके पर ही जाहिद का इंतकाल हो गया। तुम जल्दी जाओ, थोड़ी देर बाद इसका जनाजा है। मैं जल्दी खड़ा हुआ और जूते पहनकर घर से बाहर निकल आया। जाहिद का जनाजा रात को 9 बजे था। मैं जल्दी मोहल्ले के जनाजे गाह पहुंचा। जनाजा गाह में काफ़ी रश था। जाहिद के घर वाले इसकी अचानक मौत पर रो रहे थे। मुझे भी जाहिद की यूं अचानक मौत पर काफ़ी दुख था। जनाजे के बाद बहुत सारे लोग अपने घरों को चले गए, लेकिन चूंकि जाहिद मेरा करीबी दोस्त था, इसलिए लाश को दफनाने के बाद कब्रिस्तान में गया था। कब्रिस्तान में कुल मिलाकर 20-30 लोग थे, जो जाहिद के घर वाले और कुछ करीबी रिश्तेदार थे। कब्र चूंकि पहले ही तैयार थी, इसलिए ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ा था और जाहिद को फ़ौरन दफन कर दिया गया था और सब कब्र पर मिट्टी डालने लगे। मैं भी कब्र पर मिट्टी डालने लगा। दफन के बाद सब लोग दुआ मांगकर सब घर की तरफ रवाना हुए। मैं भी घर की तरफ जाने लगा। इस वक्त रात के 1 बज रहे थे। चलते चलते मेरा पाँव एक कब्र से टकरा गया और मुझे ठोकर लगी। मैं वहीं इस कब्र के पास गिर गया। फिर कपड़े झाड़ कर खड़ा हुआ और घर की तरफ जाने लगा। इस वक्त कब्रिस्तान बिल्कुल सुनसान था। हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था और मैं अंधेरे में चलता हुआ जा रहा था। चूँकि हमारे इलाके का कब्रिस्तान काफ़ी बड़ा था, इसलिए कब्रिस्तान से निकलने के लिए काफ़ी टाइम लगा। जेबें देख ली, मोबाइल मुझे कहीं नहीं मिला। मैं हैरान था, आखिर मोबाइल कहाँ गया, क्योंकि मैं घर से मोबाइल लेकर निकला था। मुझे परेशानी होने लगी। फिर मुझे याद आया, जब कब्र के पास मुझे ठोकर लगी और मैं गिर गया, शायद मोबाइल वहीं मेरी जेब से गिर गया हो। ये ख्याल आते ही मैं फ़ौरन वापस इस जगह जाने लगा जहाँ से गिरा था। यकीनन मेरा मोबाइल भी वहीं गिर गया होगा। मैं तेज़ी से तकरीबन भागते हुए इस कब्र के पास पहुँचा जहाँ ठोकर खाकर मैं गिरा था। इस कब्र के पास पहुँचकर मैंने अपने मोबाइल को ढूंढना शुरू किया और थोड़ी ही देर में मुझे मेरा मोबाइल मिल गया। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। मैं मोबाइल उठाकर वापस घर की तरफ जाने लगा, लेकिन अचानक मेरी नज़र 3 खूबसूरत लड़कियों पर पड़ी जो दूर मुझे कब्रिस्तान के पास चलती हुई नज़र आईं। वो लड़कियां बहुत खूबसूरत और मॉडर्न थीं और चलते हुए जाहिद की कब्र की तरफ आ रही थीं। मैं वहीं इसकी कब्र के पास बैठकर इन लड़कियों को देखने लगा और सोचने लगा, ये इतनी रात तो कहीं जा रही हैं और इन लड़कियों को रात को कब्रिस्तान में क्या काम। फिर मैंने देखा वो सब लड़कियाँ चलती हुई जाहिद के कब्र के पास आकर रुक गईं। मैं वहीं बैठा गौर से इन्हें देख रहा था। इन लड़कियों ने चोर नज़रों से इधर उधर देखा। इस वक्त कब्रिस्तान सुनसान था। इन लड़कियों से छुपकर काफ़ी फासले पर बैठा था, इसलिए वे मुझे ना देख सकीं। फिर वो लड़कियां जाहिद की कब्र के पास बैठ गईं। मैं हैरान हुआ और जाहिद की कब्र के पास गया, क्या कर रही थीं। फिर मेरी आंखों ने अजीब व गरीब मंजर देखा। इन सब लड़कियों ने एक बेलचा उठाया और जाहिद की कब्र को खोदना शुरू कर दिया। मैं दूर बैठा इस अजीब व गरीब मंजर को देख रहा था। वो तीनों लड़कियां जाहिद की कब्र से मिट्टी हटा रही थीं। मैं जानता था वो जो भी कर रही हैं गलत कर रही हैं, लेकिन मैं इनको देखकर इतना हैरान और सदमे में था कि मेरे पास इतनी हिम्मत ही नहीं थी कि इनके पास जाकर इनको रोकता। और मैं हैरान भी था कि आखिर वो जाहिद की कब्र को क्यों खोद रही हैं। फिर इन लड़कियों ने जाहिद की कब्र से मिट्टी हटा ली और इन तीनों से मिलकर कब्र से लाश बाहर निकाली। मेरी आंखें खौफ से फैल गई। न जाने वो तीनों लड़कियां क्या करने वाली थी। मैंने सोचा शायद वो कोई इंसान ना हो, कोई जिन भूत हो या चुड़ैल हो, इसलिए ऐसी हरकतें कर रही हों, क्योंकि कोई इंसान इस तरह की हरकतें नहीं कर सकता। मेरा दिल खौफ से घबरा रहा था। फिर मैंने देखा इन तीनों को देखकर मेरा जिस्म खौफ से कांप रहा था। फिर इन लड़कियों ने जाहिद के जिस्म का सारा गोश्त काट कर शॉपिर में डाल दिया और फिर इन 3 लड़कियों ने जाहिद के जिस्म पर कफन डाल दिया और लाश को कब्र में धक्का देकर फिर से मिट्टी डालने लगी। फिर इन तीनों ने कब्र को वैसे ही बंद कर दिया जैसे पहले बंद थी।
اس کے بعد وہ لڑکیاں گوشت والا شاپر اٹھا کر کھڑی ہو گئیں تو پھر میں نے غور سے ان لڑکیوں کے پیروں کو دیکھا۔ ان کے پیر انسانوں کی طرح سیدھے تھے۔ ان میں سے ایک لڑکی بولی، آج تو کافی گوشت مل گیا ہے، اب کچھ دن آرام سے گزر جائیں گے۔ وہ لڑکی اردو میں بات کر رہی تھی اور ان کے پیر بھی سیدھے انسانوں کی طرح تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کوئی جن چڑیل نہیں تھی، وہ انسان تھیں۔ لیکن کوئی انسان اس طرح کی حرکتیں کیوں کر رہا تھا؟ وہ لڑکیاں گوشت کا شاپر اٹھا کر قبرستان سے باہر نکل گئیں اور میں بھی ابھی تک صدمے میں تھا کہ یہ میں نے کیا دیکھا ہے۔ پھر میں گھر واپس آ گیا اور ساری رات اس خوفناک منظر کو یاد کر کے ڈرتا رہا، مجھے کہتے ہوئے تو آج رات قبرستان جا کر دیکھتے ہیں کہ ہم تو ساری رات نیند بھی نہ آئی، بار بار خوفناک منظر میرے سامنے آ جاتا۔ اگلے دن میں پولیس اسٹیشن چلا گیا اور تھانے کے SHO غضنفر اقبال سے ملا اور میں نے SHO کو رات کا سارا واقعہ سنا دیا۔ میری بات سن کر SHO حیران رہ گئے، انہیں میری بات کا یقین نہیں آیا۔ پھر انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، اگر تم کہتے ہو تو ہم آج رات قبرستان جا کر دیکھتے ہیں کہ تم سچ کہہ رہے ہو یا جھوٹ۔ میں نے کہا، نہیں سر، آج رات نہیں جائیں گے، کچھ دن انتظار کر لیں، محلے میں کسی کی فوتگی ہو جائے اور پھر اسی رات قبرستان جائیں گے، کیونکہ یہ لڑکیاں نئے دفن مردوں پر حملہ کرتی ہیں۔ SHO کو میرا مشورہ پسند آیا۔ 2 دن کے بعد محلے کے ایک بزرگ کا انتقال ہوا۔ یہی موقع تھا ان 3 لڑکیوں کو رنگے ہاتھوں پکڑنے کا۔ میں نے SHO کو بتا دیا اور پلان کے مطابق میں اور SHO جنازہ میں شریک ہوئے اور پھر اس مردے کو دفن کرنے کے لیے قبرستان بھی ساتھ گئے۔ مردے کو دفن کرنے کے بعد سب اپنے اپنے گھروں میں واپس چلے گئے اور قبرستان خالی ہو گیا۔ پھر میں اور SHO ایک بڑے قبرستان کے پیچھے چھپ کر بیٹھ گئے اور ان 3 لڑکیوں کا آنے کا انتظار کرنے لگے۔ ہمیں بیٹھے بیٹھے کافی دیر ہو گئی لیکن وہ لڑکیاں نہیں آئیں اور رات کے 2 بج گئے۔ SHO نے مشکوک نگاہوں سے دیکھ کر میری طرف کہا، لڑکیاں تو ابھی تک نہیں آئیں، تو تم تو کہتے تھے وہ تازہ دفن مردوں کا گوشت کاٹتی ہیں۔ میں نے کہا، سر آپ تھوڑا سا انتظار کریں، وہ ضرور آئیں گی۔ SHO میرے ساتھ تھا۔ ہم وہاں کافی دیر قبر کے پیچھے بیٹھے رہے۔ پھر SHO بیٹھے بیٹھے سو گیا اور میں اکیلا انتظار کرنے لگا اور راستہ دیکھنے لگا۔ پھر مجھے دور سے وہ تینوں لڑکیاں آتی ہوئی نظر آئیں۔ میں نے جلدی جلدی SHO کو جگایا، ان کو دکھایا، وہ دیکھیں گی سر، لڑکیاں آ رہی ہیں۔ SHO نے غور سے لڑکیوں کو دیکھا، وہ سب لڑکیاں چلتی ہوئی نئے دفن بزرگ کی قبر کے پاس آ کر رک گئیں۔ میں اور SHO غور سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ ان لڑکیوں نے ادھر ادھر دیکھ کر تسلی کی، قبرستان میں کوئی اور تو نہیں؟ اس وقت قبرستان میں ہمارے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ ہم دونوں ان لڑکیوں سے کافی فاصلے پر ایک ایسی جگہ بیٹھے ہوئے تھے جہاں سے وہ ہمیں نہیں دیکھ سکتی تھیں، لیکن ہم انہیں بآسانی دیکھ رہے تھے۔ SHO حیرت سے ان لڑکیوں کو دیکھنے لگا۔ میں چونکہ پہلے بھی یہ منظر دیکھ چکا تھا، اس لیے مجھے کوئی حیرت نہیں ہوئی اور نہ ہی آج مجھے کوئی ڈر لگ رہا تھا، کیونکہ SHO میرے ساتھ تھے اور لڑکیوں نے بیلچہ اٹھایا اور اس آدمی کی قبر کو کھودنا شروع کر دیا۔ پھر تو 3 لڑکیاں اس آدمی کی قبر سے مٹی ہٹانے لگیں۔ SHO نے جلدی جلدی میسج کر کے 10 پولیس اہلکاروں کو وہیں قبرستان بلا لیا تھا۔ اب ان کو میری بات کا یقین آ چکا تھا، کیونکہ وہ عجیب و غریب منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ ان 3 لڑکیوں نے مل کر اس آدمی کی لاش کو قبر سے باہر نکالی۔ پھر میں نے دیکھا ان 3 لڑکیوں نے آدمی کی لاش سے کفن ہٹا دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ لڑکیاں مزید آگے بڑھتیں، SHO مجھ سے بولے، چلو ان کے پاس چلتے ہیں۔ میں کھڑا ہو گیا اور SHO بھی کھڑا ہو گیا۔ SHO نے پستول ہاتھوں میں لی اور میں بھی ان کے پیچھے چلتا ہوا ان لڑکیوں کے پاس جانے لگا اور ہم چلتے چلتے ان لڑکیوں کے پاس پہنچ گئے۔ وہ لڑکیاں ہمیں اچانک وہاں دیکھ کر خوفزدہ ہو گئیں۔ SHO غصے سے بولے، خبردار، جو ذرا بھی ہوشیاری دکھائی تو تم لوگ اب پولیس کی حراست میں ہوں۔ وہ لڑکیاں ڈر گئیں کیونکہ وہ سب رنگے ہاتھوں پکڑی گئی تھیں۔ پھر اچانک ان لڑکیوں نے تیزی سے بھاگنا شروع کر دیا۔ میں اور SHO بھی ان کے پیچھے بھاگنے لگے۔ سامنے پولیس کے باقی اہلکار بھی آ گئے۔ ان اہلکاروں نے ان 3 لڑکیوں کو پکڑ لیا۔ SHO نے ایک زوردار تھپڑ ایک لڑکی کو مار کر کہا، شرم نہیں آتی تم لوگوں کو یہ سب کرتے ہوئے؟ کیوں کرتی ہو یہ گھٹیا حرکتیں؟ ان میں سے ایک لڑکی نے رونا شروع کر دیا اور ایک عجیب و غریب انکشاف کیا، ہم تینوں سہیلیاں ہیں اور پچھلے 2 سالوں سے یہی کام کر رہی ہیں، ہمیں انسانی گوشت کھانے کی عادت ہو گئی ہے۔
جب تک ہم انسانی گوشت نہ کھائیں ہمارا نشہ ختم نہیں ہوتا، اس لیے ہم نے مردوں کی قبروں پر حملہ کرتی ہیں۔ جب ان کے گھر والے مردوں کو دفنا کر چلے جاتے ہیں تو ہم پیچھے سے آ کر قبر کھودتے ہیں اور ان کا گوشت کاٹ کر گھر لے جاتے ہیں۔ اس لڑکی کے انکشاف نے مجھے حیران کر دیا۔ پھر ایس ایچ او نے مجھے یقین دلایا کہ وہ ان 3 لڑکیوں کو سخت سزا سنائیں گے اور مجھے اس کام کے لیے انعام بھی دیں گے۔ ایس ایچ او اور کچھ پولیس اہلکار ان 3 لڑکیوں کو گرفتار کر کے چلے گئے۔ جب میں اور کچھ پولیس اہلکار اس آدمی کی لاش کو دوبارہ دفن کرنے لگے، اس لاش کو دفن کر کے میں پرسکون ہو کر گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔